جواب اس کا جواب کیا پناہ میں رکھے خدا ہمیں پناہ میں رکھے تفرض ہے دیر کرے دل کو کھایا نہ کہیں دب دبائے دیر کرے اور مرعوب لا ان کو نگہ یا غیر کرے اور مرعوب لا ان کو نگہ غیر کرے جنگ کے واسطے کاندھے پہ علم رکھ کر آج جنگ کے واسطے کاندھے پہ علم رکھ کر آج بھائی حضرت شیخ سدارے ہیں خدا خیر کرے حضرت شیخ سدارے ہیں خدا خیر کرے تو قائف نہ کہیں صلاۃ علی اللہ بن کے وہ ایک پیکرے ایوب گئے صلی اللہ علیہ وسلم بن کے ایک پیکرے ایوب گئے قدموں سے تو ذات کے سمت خوب اللہ وہ
پیکرے ایوب معاف ہم کو تو رکھو تم اپنے لطف سے معاف ہم کو تو رکھو تم اپنے لطف سے میں تمہارے ساتھ جنہیں ڈوبنا تھا ڈوب گئے اگرچہ ہم سفر موسم بہار رہا بڑے بہت بنا موسم بہار رہا اور وجود اس کا طبیعت سب کی بار رہا اثر پذیر کی چونکہ صلاحیت ہی نہ تھی میں ہزار پھولوں میں رہ کر بھی خار خار رہا پھولوں میں رہ کر بھی خار خار رہا ہم سفر عباس جلی چل میدان کولا لیک جو عباس جلی ہوا محسوس کے خیبر میں علی